اسلامی آنے قلم کو اپنی بقا کے لیے تمام فکری و نظری اختلافات سے پیدا ہو چکی نفرتوں کشیدگیوں اور دوریوں سے نجات حاصل فرمانا ہوگی تمام لسانیوں علاقائی نامزدگیوں سے برپا بیگانگیوں اور عصبیتوں کو تیار نہ ہوگا اور باہم موجود رشتہ ایمانیوں کو تمام سطحوں پر برتری دیتے ہوئے یکجائیت و اتحاد اختیار فرمانا ہوگا اسی بعد انداز و صورت کے سوا میں لاتی ہوئی ہلاکت خیزیوں سے محفوظ ہو سکنے کی کوئی تدبیر ممکن نہیں چنانچہ دانائی اور اولاد کے تمام متعلقات پر مگر اولا واجب ہے کہ وہ اس رفیق کے لیے مستعد و مخلص ہو جائیں.